نئے سال کی آمد پر پیٹرول بم نے عوام کو چھلنی کر دیا. پیٹرول کی قیمت میں 4.06 روپے اضافہ. لائٹ ڈیزل اب 58.37 روپے فی لیٹر ملے گا. الوداع الوداع. پاکستان میں 2017 کا سورج غروب. کراچی لاہور اسلام آباد سمیت کئی شہروں میں نئے سال کی آمد پر جشن کی تیاریاں. کرسمس آئلینڈ میں دنیا میں سب سے پہلے نئے سال کا جشن منانے والا جزیرہ. نیوزی لینڈ سڈنی میں بھی شاندار آتش بازی. لاکھوں شہری نئے سال کو خوش آمدید کہنے کے لیے سڑکوں پر آ گئے. سابق صدر آصف علی زرداری کی لاہور میں داتا دربار اور بی بی پاک دامن پر حاضری. چادر چڑھائی فاتح خوانی کی.